औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट, आज आपको जो है आपको पढ़ाते हैं डिप्टी नज़ीर अहमद, जो है उर्दू के पहले नावल निगार हैं। इनकी जो है मरातुल उरूस में इन्होंने अपना एक चैप्टर लिखा, असगरी ने लड़कियों का मकतब बिठाया। तो ये असगरी की कहानी है, तो उसके बारे में उसने लड़कियों का मकतब बिठाया, इसको आज आपको वजाहत करते हैं। तो सबसे पहले देखें, पहले करैक्टर इनके जो है हकीम साहब हैं। हकीम साहब के छोटे भाई जो थे फ़ताउल्लाह ख़ान साहब, ये उनके ख़ानदान की पूरी कहानी है। फ़ताउल्लाह ख़ान साहब का पूरा चार्ट बना हुआ है ये। तो ये छोटे भाई फ़ताउल्लाह ख़ान साहब थे, ये सरकार में गवर्नमेंट सर्वेंट थे। कुल मुख्तार यानी कंट्रोलर होंगे या किसी बड़े अहदे पे हैं कुल मुख्तार, ठीक है ना। तो इनकी जो है हज़ारों की इमलाक शहर में थी, बहुत प्रॉपर्टीज़ थी। और इन कितने अमीर थे इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि 30 से 40 हज़ार इनके नौकर थे। घर में घोड़ा, हाथी, पालकी जो है वो सवारी होती थी जिस पे 3-4 लोग उठाकर लेकर जाते थे। ये घोड़ा गाड़ी पे भी चलती थी। तो ये सवारियाँ थी, जैसे आज के दौर में गाड़ियाँ हैं, लैंड क्रूज़र है और अच्छी गाड़ियाँ हैं। तो ये उस ज़माने की, उस दौर की अच्छी गाड़ियाँ थी। तो ये बहुत अमीर ख़ानदान था, ठीक है ना। अब ये इनके छोटे भाई फ़ताउल्लाह ख़ान यानी फ़तेह मोहम्मद साहब जो है, इनकी स्टोरी है। इनकी बीवी का नाम था सुल्ताना बेगम। देखें, इस चैप्टर के अंदर आप बच्चे स्टूडेंट्स को बहुत कन्फ्यूजन रहती है, और इस कन्फ्यूजन की वजह जो है ये बहुत सारे करैक्टर हैं। तो देखिए, सबसे पहले ये करैक्टर अगर आप इसको जहन में बिठा लें तो फिर आपको ये इसका ख़ुलासा लिखने में बड़ी आसानी होगी। तो फ़ताउल्लाह ख़ान साहब की बीवी का नाम था सुल्ताना बेगम, ठीक है। और इनकी जो है फ़ताउल्लाह ख़ान की 2 बेटियाँ थीं, हुस्न आरा और जमाल आरा। तो ये कि जो स्टोरी है ये हुस्न आरा के ऊपर जो है यहाँ पर इसके ऊपर चलेगी। तो 2 बहनें हैं, जमाल आरा, हुस्न आरा, जमाल आरा। जमाल आरा के ससुर का नाम है नवाब असफ़न यार। नवाब असफ़न यार के जो है वो बेटे से जो है वो जमाल आरा की शादी हुई। तो दोनों बहनें जो है मिजाज की तेज़ थीं। तो इसकी शादी के बाद जो है ये लड़ाई झगड़े जो भी मामलात इसके घर में हुए, तो ये घर आ बैठी जमाल आरा। तो इनकी ये जो अम्मी थी सुल्ताना बेगम साहिबा, ये हुस्न आरा के बारे में बहुत परेशान होने लगी, क्योंकि इनकी जो है निस्बत तय हुई थी, मतलब इनकी मंगनी वंगनी हो गई थी, इनका रिश्ता तय हो गया था नवाब झज्जर के ख़ानदान में। नवाब झज्जर के ख़ानदान में किसका? हुस्न आरा का। अब हुस्न आरा कौन थी इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ आइए नीचे। हुस्न आरा अपने घर की इंतहाई बदतमीज़, बदज़ुबान, इतनी बदतमीज़ और बदज़ुबान थी कि माँ बाप किसी का लिहाज नहीं था इसको। सबसे बदतमीज़ियाँ करना, सबको तंग करना, और किसी से भी बनती नहीं थी इसकी। और मिजाज की उफ्तादा, बहुत कड़वे मिजाज की थी, रूखा मिजाज, कड़वा मिजाज। तो गुलाब जो थी यानी सुंबल जिसका नाम था, एक नौकरानी थी, तो इससे भी ये बड़ी बदतमीज़ियाँ करती थी। उसकी ओढ़नी एक दफ़ा छीन के लेर यानी फाड़ दी उसकी, और कुछ ऐसा किया कि उसके कान से खून बहने लगा। तो कहानी की तरफ वापस आते हैं। अब ये हुस्न आरा जो है, इसकी निस्बत तय हुई थी, इसका रिश्ता हुआ था नवाब झज्जर के ख़ानदान में। अब चूँकि जमाल आरा जो है वो घर आकर बैठ गई थी अपने मिजाज की ख़राबी की वजह से, तो ये जो सुल्ताना बेगम थी ये बहुत परेशान रहने लगी थी हुस्न आरा की वजह से, क्योंकि हुस्न आरा जमाल आरा से कहीं ज़्यादा बदतमीज़ थी। किताब में नहीं लिखा है, ये समझ आ रही है बात कि इसके लिए परेशान हो गई थी कि एक बेटी घर आके बैठ गई तो ये भी इतनी बदतमीज़ है, इसको सलीका कौन सिखाएगा, ये कैसे अपनी ज़िंदगी चलाएगी, तो इसको कैसे जो है वो इसकी तरबियत की जाए। तो ये सुल्ताना बेगम जो थी ये परेशान थी। तो इनकी बहन जो है शाह ज़मानी बेगम, जो इनकी बड़ी खाला थी और बड़ी, तो खाला थी इनकी लेकिन बड़ी बहन थी, ये सुल्ताना बेगम की बड़ी बहन थी। ये बड़ी खाला नहीं लिखा है, खाला जो थी, खाला के बराबर में बड़ी जो लिखा है, बड़ी का मतलब है कि वो बड़ी बहन थी सुल्ताना बेगम की। तो शाह ज़मानी जो है, जहाँ जिस मोहल्ले में रहती थी, वो मोहल्ला जो था नवाब झज्जर का था। कौन नवाब झज्जर? हुस्न आरा का रिश्ता जहाँ तय हुआ था, नवाब झज्जर का ख़ानदान जो था वो जिस मोहल्ले में रहता था, उसी मोहल्ले में सुल्ताना बेगम यानी जमाल आरा और हुस्न आरा की जो है खाला रहा करती थी, उसी मोहल्ले के अंदर, नवाब झज्जर के मोहल्ले में, जो कि असगरी का मैका था। यानी असगरी का जो मोहल्ला, ये जो नवाब झज्जर का मोहल्ला था, ये असगरी का मैका था। तो ज़ाहिर बात है कि जब शाह ज़मानी बेगम जो है वो उसके मैके में, असगरी के मोहल्ले में रहती है नवाब झज्जर में, तो ये इनको अच्छी तरह जानती होंगी। अब असगरी जो है बहुत ही नेक, परहेज़गार, जो आज के ज़माने में आपको कोई नहीं मिलेगी,
تو نیک پرہیزگار، بہت اچھی اور بہت سگھڑ، بہت سمجھدار اور استادوں کی استاد تھی. تو یہ بہت اچھی لڑکی تھی. اس کی جو تعریف جو ہے پورے محلے میں جو ہے وہ بہت زیادہ پھیلی ہوئی تھی کہ اصغری جو ہے وہ بہت اچھی ہے. ان کے سسر کا نام ہے مولوی محمد فاضل، اور یہ ان کی اصغری جو تھی چھوٹی بہو تھی. تو یہاں پر یہ چلا کہ جب شاہ زمانی بیگم ایک دن جو ہے وہ سلطانہ بیگم کے گھر، یعنی حسن آرا جمال آرا کے گھر ملنے آئیں اپنی بہن کی یہاں. تو جب وہ ملنے آئیں تو یہاں حسن آرا جو ہیں وہ بہت کچن میں جو ہے وہ سنبل کو تنگ کر رہی تھیں. اور اسی وقت جو ہے وہ جب وہ وہاں پر آ کر رکیں اپنی پالکی کے اندر، تو پالکی سے جیسے آ کر رکیں تو ان کو باہر سے حسن آرا کی بدتمیزیوں کی آواز آنے لگی. اور جب اسے پتہ چلا کہ جو ہیں وہ شاہ زمانی بیگم میری خالہ آ گئی ہیں، تو وہ بھاگتی ہوئی آئی، گندے ہاتھ اور گندے پیروں سے ان کے جو ہے وہ شاہ زمانی کے گلے لگ گئیں. تو وہاں سے پیچھے سے آواز آئی کہ جو ہے وہ سنبل جو ہے، جو جسے گلاب نوکرانی ہے، وہ جو ہے اس کی اوڑھنی لیڑ لیڑ کر دی ہے، پھاڑ دی ہے، تنگ کر رہی ہے اس کو، اور پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا اس کو سلوک کیا ہے کہ اس کے کان سے خون بہنا شروع ہو گیا ہے. تو جب وہ آ کر یہاں پر جو ہے اس سے گلے لگتی ہیں تو وہ انہیں پیچھے ہٹاتی ہیں کہ کتنی بدتمیز ہو، تم سب کو تنگ کرتی رہتی ہو. تو سلطانہ بیگم جو ہیں وہ پریشان ہو کر اپنی بیگم سے، اپنی بہن سے یہ کہتی ہیں کہ میں بہت پریشان ہوں، کیونکہ جمال آرا جو ہے وہ بھی جو ہے چھوڑ کر آ گئی ہے، اور حسن آرا جو ہے وہ بہت بدتمیز ہے، وہ کسی بھی طرح جو ہے وہ نواب جھجر کے خاندان میں اپنے رشتے کو قائم نہیں رکھ سکے گی. تو اس کے لیے میں کیا کروں؟ تو سلطانہ بیگم کہتی ہیں شاہ زمانی تمہارے محلے میں ایک اصغری لڑکی ہے جس کی بڑی تعریف سنی ہے. تو یہ جو ہے سنا ہے کہ بہت اچھی استاد ہے اور بہت سلیقہ شعار ہے اور استادوں کی استاد ہے. تو تم اس کے گھر جاؤ اور جا کر بات کرو. تو یہ شاہ زمانی جو ہے، شاہ زمانی بیگم جب جو ہے وہ مولوی محمد فاضل کے گھر جاتے ہیں تو اصغری کی جو ہے وہاں پر اس کی ساس سے ملتی ہیں کہ اصغری سے ملنا ہے. تو وہ کہتی ہیں ابھی آنے والی ہوگی. تو وہ عصر کی نماز پڑھ کے نیچے آ رہی تھی. تو وہ نیچے آئی تو شاہ زمانی بیگم نے جو ہے ان سے اظہار کیا. تو شاہ زمانی بیگم نے جو ہے وہ ان سے اصغری سے جو ہے وہ بات کری. تو اصغری سے کہا کہ ایسے ایسے جو ہے مسئلہ ہے کہ وہی حسن آ رہا ہے، اس کو پڑھانا ہے، گھر چل کے پڑھانا ہے. تو اس اصغری نے کہا کہ نہیں بھائی، میں گھر جا کر نہیں پڑھاتی ہوں کیونکہ مجھے نوکری کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ کو اگر پڑھوانا ہے تو یہیں گھر بھیج دیجئے. تو انہوں نے اجرت کی بھی کوئی بات کری تو انہوں نے کہا نہیں، اجرت ہمیں نہیں چاہیے، بغیر اجرت کے میں پڑھا دوں گی. تو لیکن گھر جانا تو ناممکن سی بات ہے. تو اس کے بعد جب انہوں نے شاہ زمانی نے جو ہے واپس جا کے سلطانہ بیگم کو بتایا، سلطانہ بیگم نے پوچھا ہاں شاہ زمانی تم ہو کر آ گئی وہاں سے؟ اس نے کہا ہاں ہو کر آ گئی، لیکن بات یہ ہے کہ وہ پڑھانے کو تو تیار ہے. تو سلطانہ بیگم نے پوچھا تو بھائی کیا لے گی پڑھانے کا؟ تو انہوں نے کہا نہیں، اس کو جو ہے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، وہ آئے گی نہیں، اصغری آئے گی نہیں، آپ کو جو ہے وہ حسن آرا کو وہاں بھیجنا پڑے گا. تو پھر دونوں بہنیں سلطانہ بیگم اور شاہ زمانی بیگم دونوں جو ہیں وہ نواب جھجڑ کے محلے میں اصغری کے گھر جاتے ہیں، اور اصغری کے گھر جا کر جو ہے پھر اس سے ریکویسٹ کرتے ہیں آنے کی. تو وہ منع کر دیتی ہے، وہ کہتی ہے آپ کو بھیجنا پڑے گا. تو سلطانہ بیگم جو ہیں اس کو حسن آرا کو جو ہے وہ بھیجنے کے لیے، اصغری کے گھر بھیجنے کے لیے تیار ہو جاتی ہیں. تو وہ پھر ان سے کہتی ہیں اچھا اس کی جو ہے وہ سیلری کیا لوگی؟ اشرفیاں ان کے ہاتھ میں پکڑاتی ہیں، 100 اشرفیاں جو تھیلے کے اندر ہوتی ہیں. تو وہ منع کرتی ہے کہ پڑھانے کی میں فیس نہیں لیتی. تو وہ یہ کہتی ہیں کہ استغفر اللہ، کہ وہ یہ کوئی فیس نہیں ہے، اجرت نہیں ہے، یہ تو بس بسم اللہ ہے. اس کی جو ہے مٹھائی اس کا آئے گا ہی کیا، 1-8 کلو مٹھائی آ جائے گی، وہ مٹھائی منگوا کر جو ہے وہ بچوں میں تقسیم کر دینا، یہ بس بسم اللہ کے پیسے ہیں. تو وہ اس بات پر راضی ہو جاتی ہے، اور یہ اپنے گھر کے یعنی اصغری کے سسر محمد فاضل کے گھر پہ جو نوکر ہوتا ہے وہ اس کو آواز دے کے بلاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جاؤ اس کی مٹھائی لا کر تقسیم کر دو. تو اس طرح جو ہے وہ حسن آرا کو پڑھانے کے لیے جو ہے سلطانہ بیگم اور شاہ زمانی کی کوشش سے اصغری اس بات پر راضی ہو جاتی ہے ان کو پڑھانے کے لیے. تو تمام اسٹوڈنٹس یہ پوری اسٹوری ہے اصغری نے لڑکیوں کا مکتب کیوں بٹھایا. امید ہے کہ آپ کو جو ہے وہ بہتر طور پہ سمجھ آئی ہوگی، اور اسے مزید بہتر سمجھنے کے لیے آپ کو یہ چارٹ پورا یاد کرنا پڑے گا. یہ پہلا چارٹ ہے جو آپ کی کتاب کا جو ہے وہ کراچی میں شائع ہو رہا ہے. اس سے پہلے یہ چارٹ جو ہے وہ کہیں بھی شائع نہیں ہوا. تو امید کرتے ہیں کہ اس چارٹ کو بھی اپنے دوستوں میں وائرل کیجئے، اس ویڈیو کو بھی، کیونکہ یہ سب سے مشکل چیپٹر ہے اس پوری آپ کی کتاب کا، اردو کی نئی کتاب کا.
تو اس کو سمجھنا بچوں کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوا ہے، اور بے شمار جگہ سمجھانے کے باوجود بھی سمجھ نہیں آیا۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ رشتے جو ہیں اس میں کریکٹر بہت زیادہ ہیں، تو ایم سی کیوز میں بھی یہ بہت زیادہ آتے ہیں، تو اس لیے جو ہے امید کرتے ہیں کہ اس کو جو ہے اچھی طرح اس کو یاد کیجئے، اس کو سمجھیے چارٹ کو، اور جو بات سمجھ نہیں آئے اس کو میسیج میں یا واٹس ایپ پہ اس کو کیجئے، اور تمام بچے جو ہے کل اس کو جنہوں نے ٹیسٹ دیا ہے یا نہیں دیا ہے سب اس کے خلاصے کو مولوی ڈپٹی نذیر یعنی ڈپٹی نذیر احمد کے تعارف کے ساتھ جو ہے تعارف مصنف کے ساتھ یاد کر کے آئیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔